بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تناول اسلامک اسٹوڈیو سے خوش آمدید. معزز خواتین و حضرات، آج ہم آپ کے لیے ہمیشہ کی طرح ایک بہت ہی زبردست وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کا وظیفہ ہے دشمن کو مقدمے میں شکست سے دوچار کرنا. تو اگر آپ یہ عمل کریں گے تو آپ پر اگر جھوٹا مقدمہ بنایا گیا ہے تو پہلے تو دشمن خود ہی اس سے باز آ جائے گا اور مقدمہ واپس لے لے گا، اور اگر وہ خود واپس نہیں لیتا تو اللہ تبارک و تعالی اسے عدالت کے اندر شکست سے دوچار فرمائیں گے. اور اگر آپ حق پر ہیں تو آپ کو یقیناً اور ہر صورت میں فتح نصیب ہوگی. تو اب آتے ہیں عمل کی طرف. تو عمل کیسے کرنا ہے؟ عمل ایسے کرنا ہے کہ رات کے وقت ننگے سر یہ آیات مخالفین کے مکان کی طرف منہ کر کے پڑھیں، اور فجر کی نماز کے بعد 3 بار ان آیات کو مقدمے کے واسطے روزانہ پڑھے. اور اگر آپ پر مقدمہ قتل کا ہے تو پھر روزانہ 3 دن تک روزانہ 101 مرتبہ یہ آیات پڑھیں. انشاءاللہ آپ کو سرخروئی نصیب ہوگی، آپ کو کامیابی نصیب ہوگی. تو آیات یہ ہیں سورۃ الحشر، قرآن پاک کے 28ویں پارے کے اندر موجود ہے سورۃ الحشر. اس کی آخری 3 آیات ہیں، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون، هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. تو یہ آیات پڑھنی ہیں، اور دی گئی ترتیب کے مطابق پڑھیں. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو مقدمہ کے اندر سرخروئی نصیب فرمائیں گے. تو نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.